हेलो, अस्सलाम वालेकुम। ठीक हैं? वेलकम टू लाइव। थैंक यू वेरी मच। आप ठीक हैं? आपने मुझे इनवाइट किया, बहुत खुशी हुई। थैंक यू वेरी मच। मैं ये देख रहा हूँ कमेंट्स बहुत सारे आ रहे हैं, इन्हें मैं थोड़ी देर बंद कर देता हूँ। आज हम डिस्कस करेंगे आपके बारे में, तो हम शुरू करते हैं। तो हमारे कुछ सवालात हैं आपसे। हमारा टॉपिक क्या होगा? आज का टॉपिक है बिकमिंग PSL इंटरप्रेटर विथ कनेक्ट हियर। यस, बिल्कुल। तो आपका नाम क्या है? मेरा आपसे सवाल है, आपका फेस साइन वगैरह अपनी तफसील बताइएगा। ओके, मेरा नाम है मिनर्वा। मेरा फेस साइन इस तरीके से है। मैं काम करती हूँ कनेक्टर के साथ एज एन इंटरप्रेटर। ओके, तो ये आपका जो फेस साइन है, इसका मतलब क्या है? ये किस तरीके से पढ़ा? थोड़ी सी वीडियो अटक गई थी। हाँ जी, तो आपका जो फेस साइन है, ये किस तरीके से पढ़ा? जब पहले 2019 में मैंने फ़र्स्ट टाइम साइन लैंग्वेज सीख रही थी बेसिक कोर्स में, तो मेरे टीचर थे, उनका नाम था अहमद। शायद आपको मालूम होगा, आप पहले मिल चुके हैं, है ना? तो वो जो हैं हमें टीच कर रहे थे, और हम जितने भी स्टूडेंट्स थे उन सबको फेस साइन मिले। और मैं हमेशा वहाँ बैठ के स्माइल कर रही होती थी, क्योंकि मैं फ़र्स्ट टाइम साइन लैंग्वेज सीख रही थी, देख रही थी, बहुत एक्साइटेड थी। तो अहमद ने कहा कि आप तो हमेशा स्माइल करती रहती हैं, तो आपको इस तरीके से हम साइन दे देते हैं। ओके, ग्रेट। तो अपनी लाइफ स्टोरी बताएं, कुछ अपने बारे में तफसील बताएं हमें। कहाँ बड़ी हुई, कैसे, फैमिली में क्या है, कैसे लोग हैं, कास्ट वगैरह। ओके, तो मैं बॉर्न हुई कराची में ही। मैं कराची की ही पैदाइश हूँ। मेरे अब्बू जो हैं वो इंटीरियर सिंध से ताल्लुक़ रखते हैं, नवाबशाह से, लेकिन बाद में वो फिर कराची मूव हो गए थे, उनकी फैमिली। और मेरी अम्मी यहीं कराची की ही हैं। और मैं भी कराची में ही पैदा हुई, यहीं पे पली बड़ी। मैं हम लोग 4 भाई बहन हैं। मैं सबसे बड़ी हूँ, और 3 और हैं भाई, 2 और 1। थोड़ा कट गया था, आप दोबारा रिपीट कर दें। जी, तो मेरा 1 बहन है और 2 भाई हैं। मैं सबसे बड़ी हूँ, और हम सब 4 हैं। ओके, तो आपकी फैमिली में कोई डेफ है? आप सब हियरिंग हैं? जी, हमारी फैमिली में कोई डेफ नहीं है, हम सब हियरिंग हैं। कोई रिश्तेदार, कज़न, कोई भी नहीं। कोई भी रिश्तेदार, कज़न, कोई भी डेफ नहीं है। हमारी फैमिली में डेफ है ही नहीं। लेकिन मैंने जो पढ़ाई की है अपनी यूनिवर्सिटी में, स्पेशल एजुकेशन पढ़ा था। इसका मतलब ये है कि उसमें हम बहुत सारी डिसेबिलिटीज़ के बारे में पढ़ते हैं। अंदर डेफनेस भी आ गई, ब्लाइंडनेस भी आ गई, फिज़िकल इम्पेयर्ड, मेंटली चैलेंज्ड, हर किस्म की डिसेबिलिटी के बारे में हम पढ़ते हैं। उसमें मैंने अपना BA पूरा किया हुआ है। तो फिर मैंने ये सोचा था, प्लान किया था कि कराची यूनिवर्सिटी से पढ़ा है। जी, मैंने कराची यूनिवर्सिटी से पढ़ा है। तो मेरा प्लान ये था कि आगे स्पेशल एजुकेशन में मैं फोकस ज़्यादा करूँगी हेयरिंग इम्पेयरमेंट पे, डेफनेस और एवरीथिंग। तो लेकिन उसके लिए कम्युनिकेशन करने के लिए ज़रूरी था कि मैं साइन लैंग्वेज सीखूं। उस वजह से मैंने साइन लैंग्वेज सीखी, और मैंने देखा कि कनेक्ट हियर सिखाते हैं, तो मैंने उन्हें ज्वाइन किया। मैंने देखा बहुत अच्छी तफसील आपने बताई, थैंक यू वेरी मच। तो जो आपने स्पेशल एजुकेशन KU में पढ़ा, उससे पहले स्पेशल एजुकेशन में आए कैसे? मतलब आपको पता कैसे चला कि मैंने ये पढ़ना है? और भी बहुत सारी फील्ड्स हैं, तो आपने स्पेशल एजुकेशन कैसे चूज़ किया? पहले मैंने सोचा कि मुझे शौक़ ज़्यादा था डिज़ाइन का, लेकिन उसमें एडमिशन मेरे लिए थोड़ा मुश्किल हो रहा था। ओके, ठीक। तो KU में एंट्रेंस टेस्ट था, जिसमें हमें अपनी प्रायोरिटीज़ के हिसाब से फील्ड्स लिखनी थी।
اس میں میں نے کافی ساری فیلڈز لکھی تھیں. میں نے ایجوکیشن لکھا تھا, اسپیشل ایجوکیشن لکھا تھا. مجھے پہلے معلوم تھا کہ اسپیشل ایجوکیشن کی فیلڈ ہے. اس کے علاوہ میں نے ڈیزائن بھی لکھا تھا اور کافی ساری فیلڈز اس میں انٹر کی تھی. جب اس کا سلیکشن ہو گئی تھی تب میرا نام اسپیشل ایجوکیشن کی لسٹ میں آیا تھا. آٹومیٹکلی میرا نام اس میں ڈال دیا گیا تھا. تو جب میرا ایڈمیشن ہو گیا اور اسپیشل ایجوکیشن تھا تو میں تھوڑا سا نروس ہو گئی تھی کہ آئی ڈونٹ نو کہ صحیح ہے یا نہیں, مجھے اس میں جانا چاہیے. لیکن جب کلاسز وغیرہ شروع ہوئیں تو مجھے بہت پسند آیا, میں بہت ایکسائٹیڈ تھی اس میں آگے سیکھنے کے لیے, اور میں نے سوچا کہ بس میں نے اسی فیلڈ میں آگے کام کرنا ہے. بالکل ٹھیک بات کی آپ نے, بہت اچھا لگا مجھے سن کے. تو آپ بیکمنگ PSL کریکٹر کے ساتھ انٹرپریٹر, تو اپنا تھوڑا انٹروڈکشن بتائیں کہ کس طریقے سے جوائن کیا, کیا تفصیل تھی. اوکے, تو میں جب یونیورسٹی میں پڑھ رہی تھی تو اندر میرے لیے کمیونیکیشن بہت مشکل تھی کہ میں ڈیف لوگوں سے اگر بات کروں تو کس طریقے سے کروں. تو اس لیے میں نے انٹرنیٹ پہ سرچ کیا, انٹرنیشنل یونیورسٹیز اور کالجز اور ڈفرینٹ کورسز وغیرہ میں نے سرچ کیے, جس میں ایک کنیکٹ ہیئر کا کورس مجھے دکھا. تو ان کے پاس کورسز تھے بہت سارے, بیسک, انٹرمیڈیٹ, تو میں نے بیسک والا جوائن کیا. اور میں پہلی دفعہ ادھر ملی تھی اور سائن لینگویج پہلی دفعہ میں نے سیکھی تھی, اور میں کافی حیران بھی ہو گئی تھی کہ بالکل ڈفرینٹ کلچر ہے. تو تھوڑا اور سیکھا آگے مجھے کافی اس میں ایکسائٹمنٹ محسوس ہوئی. تو میں نے انٹرمیڈیٹ لیول بھی پورا کیا. 2 مہینے میں نے بیسک لیول کیا, 2 مہینے انٹرمیڈیٹ لیول کیا, تو یہ 4 مہینے سائن لینگویج میں نے سیکھی. اس کے بعد ایڈوانس لیول پہلے نہیں تھا جب میں نے جوائن کیا تھا. تو میں نے عظیمہ جو ہماری فاؤنڈر ہیں ان سے پوچھا کہ آگے ایڈوانس لیول ہے نہیں ہے, میں آگے کس طریقے سے جوائن کر سکتی ہوں. یہ سائن آپ کیا کر رہی ہیں؟ دس سائن از فار کورس. اوکے, تو صحیح, کورس, کلاس, ٹھیک ہے. تو میں نے عظیمہ جو ہیں ان سے میں نے پوچھا کہ آگے پلان کیا ہے, آگے ہم کس طریقے سے اور سیکھ سکتے ہیں اور کلاسز کیسی ہوتی ہیں. تو انہوں نے بتایا کہ ایڈوانس کورس ہم آگے بنا رہے ہیں, تو تھوڑا سا انتظار ہے, انشاءاللہ آپ کو ہم بتا دیں گے, تو آپ ضرور جوائن کیجیے گا. میں نے بولا ٹھیک ہے. پھر میں انتظار کر رہی تھی. 2 مہینے 3 مہینے بعد ایڈوانس کورس شروع ہوا. تو عظیمہ کا مجھے میسج آیا تھا کہ بھائی ایڈوانس کورس شروع ہو گیا, آپ نے جوائن کرنا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے, میں نے فوراً سے جوائن کر لیا. تو 6 مہینے کا وہ کورس تھا. اس کے اندر 4 مہینے ہم نے سائن لینگویج سیکھی, ورڈ, سینٹینسز, کانورزیشن کس طریقے سے کرنی ہے, سب کچھ ہم نے سیکھا. اس کے بعد ہم نے 2 مہینے انٹرنشپ کی. انٹرنشپ کی 2 مہینے. اس میں اور ہم نے سیکھا کہ سائن لینگویج انٹرپریٹ کیسے کرنا ہے سائن لینگویج میں, کیونکہ یہ کام کافی مشکل ہے. جب ہم نے شروع کیا تھا سائن لینگویج سیکھنا تو کمیونیکیشن تو بہت آسان تھی, فوراً سے ہمیں معلوم ہے اس لفظ کا سائن کیا ہے, کوئی بھی بات کرنی ہے فوراً سے سمجھ جاتے تھے, کسی بھی ڈیف سے ملاقات ہو جائے بات کر لیتے تھے. لیکن آپ کے کان میں آواز پڑے اور پھر اسے دوسری زبان میں کنورٹ کرنا, وہ کام کافی ٹیکنیکل ہو جاتا ہے. پہلی یہ کہ آپ اردو سن رہے ہو اور انگلش سن رہے ہو, دوسرا یہ کہ آپ اپنے دماغ میں سے کنورٹ کرے دوسری لینگویج میں. 2 لینگویجز پہ ایک ساتھ کام کرنا ہوتا ہے, تو آپ کو ساتھ میں فیشیل ایکسپریشن, باڈی لینگویج, بہت مشکل ہو جاتا ہے, بہت زیادہ محنت کی ضرورت ہے. تو کافی پریکٹس ہم نے کی, 2 مہینے 3 مہینے ہم نے پریکٹس. اس کے بعد جو ہماری ٹیچر تھیں عالیہ, ان کا سائن یہ ہے عالیہ, تو انہوں نے مجھے سکھایا. تو انہوں نے مجھے یہ بولا تھا کہ بھائی آپ نے اچھے سے سیکھنا ہے سب کے ساتھ. وہ کافی سختی کرتی تھیں کہ کوئی بھی ویڈیو ہم لوگ یوٹیوب پہ لگا لیتے تھے اور جو ہے اسے پلے کر کے اور پھر اس کی آواز سن کے ساتھ میں انٹرپریٹ کرتے تھے, کوئی بھی اسٹوری ہو, کوئی بھی گانا ہو, اس طریقے سے. تو پہلے جب ہم نے شروع کیا تھا پریکٹس تو اس کی اسپیڈ جو ہے ہم تھوڑی سی ہلکی کر دیتے تھے. یوٹیوب پہ اسپیڈ ہلکی ہو جاتی ہے تو ہم اس کے ساتھ انٹرپریٹ کرتے تھے. ایک کچھ عرصے بعد
कुछ अरसे बाद हमें कहा कि स्पीड जो नॉर्मल पेस है उस पे शुरू करें, तो हमारे लिए बड़ा मुश्किल हो गया था, बहुत कन्फ्यूजन हो गई थी, लेकिन हमने प्रैक्टिस किया। तो कोई भी डेफ शख्स वीडियो बना के हमें कनेक्टर में भेजते हैं फॉर इंटरप्रिटेशन, तो वो वाली वीडियोस हमें दिखाते थे कि भाई ये शख्स क्या बात कर रहा है, इनकी क्या प्रॉब्लम है, इसे समझो और फिर इसे स्पीच में कन्वर्ट करके बताओ। तो फिर मतलब साइन से स्पीच में कन्वर्ट करना, उसकी भी प्रैक्टिस हमने बहुत सारी की। 3 महीने हमने प्रैक्टिस की, उसके बाद जाके हम इतने अच्छे हुए कि फिर हमारा टेस्ट हुआ और फिर फाइनल टेस्ट में मेरी फिर फर्स्ट पोजीशन आई थी। वाह, वेरी गुड। तो उसके बाद फिर मुझे जॉब ऑफ़र हुई, तो मैंने कहा कि हाँ जी ज़रूर मैं करना चाहूँगी जॉब। तो उसके बाद से मैं इंटरप्रेटर एज एन इंटरप्रेटर काम कर रही हूँ। थोड़ा हाफ कट हो गया था। आप थोड़ी सी वीडियो अटक रही है। यस, तो फिर बाद में जब टेस्ट पूरा हो गया, तो जब उसमें पास हो गई तो मुझे जॉब ऑफर हुई। पास का साइन, यस पास। तो कि अगर मुझे जॉब चाहिए, आगे मेरा प्लान क्या है, पढ़ाई है क्या है। तो उस वक्त मैं पढ़ रही थी, यूनिवर्सिटी मेरी चल रही थी, लेकिन मैंने जॉब भी साथ में शुरू कर ली थी कनेक्ट हियर पे। उसके बाद मेरी पढ़ाई पूरी हो गई, लेकिन मैंने जॉब कंटिन्यू रखी, अभी तक भी है। कनेक्टर के साथ मैं एज एन इंटरप्रेटर काम कर रही हूँ। ऑलमोस्ट 1 साल पूरा हो गया। वेरी गुड, मुझे बहुत अच्छा लगा। आपने तफसील बताई, मुझे सुन के बहुत पसंद आया, बहुत खुश हुआ मैं। और आपसे पूछना चाहता हूँ कि बेसिक जो कोर्स था उसमें पहले आपको साइन लैंग्वेज, मतलब आप कैसे इंटरेस्टेड हुई, उत्तर तक पहुँची कैसे? जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि मैंने स्पेशल एजुकेशन पढ़ा है, तो उसमें मेरा फोकस था कि मैं हेयरिंग इम्पेयरमेंट में आगे करूँ। हेयरिंग इम्पेयरमेंट, हाँ बिल्कुल सेम एज डेफ, यस सेम एज डेफ। और हार्ड ऑफ हेयरिंग, उसमें हर तरीके की बीमारी आ जाती है, और साथ में हमारे कान की अंदर की तफसील, एनाटमी, वो हम सारा सीखते हैं। कान के अंदर की एनाटमी और उसका ब्रेन से ताल्लुक़ क्या है, सारा सिस्टम, वो सब हम सीखते हैं। तो उसमें BA पूरा किया हुआ है। तो फिर बाद में सिमिलरली मुझे यही शौक़ था कि मैं उसमें आगे काम करूं। तो डेफ़ लोगों के साथ अगर कम्युनिकेट करना है तो किस तरीके से करें, मुझे तो साइन लैंग्वेज नहीं आती, तो इसलिए ज़रूरी था कि मैं साइन लैंग्वेज सीखूं। यस, बिल्कुल बात सही है। बेसिक जो कोर्स था उसमें, उससे एडवांस, ओके, तो बेसिक से एडवांस थोड़ा सा अटक रहा है। देख सकती है? बेसिक से एडवांस। तो इस पूरे सफ़र में आपको क्या कोई तकलीफ़ पेश आई, कोई मुश्किल पेश आई, जो कोई ऐसा पहलू जो आपको लगा ये तो बहुत मुश्किल है स्पीच को ग्रास्प करना, या आपने काफ़ी मेहनत की, लेकिन उसके बाद जब आप सोशलाइज करती थी डेफ लोगों से, मतलब बाहर जाके मिलना, आप खुद से बाहर निकल के डेफ लोगों से मुलाकात करना सीखना, आपने इंस्टीट्यूट में तो सीख लिया, सोशल जब आपने कहा वहाँ पे थोड़ा कट गया था जी। तो जैसे हम सोशलाइज करते हैं बाहर किसी डेफ शख्स से जाके, आप खुद से इनिशिएट करना, मिलना, आपने वहाँ पे सीखा, प्रैक्टिस की, बहुत सारे डेफ लोगों से मिली,
इंटरप्रेट करना सीखा वो तो ठीक आपने हमें बताया। तो जब कनेक्शन के अंदर मैं बहुत सारे डेफ लोगों से मिली, तो कोई भी इवेंट होता, प्रोग्राम होता, तो बहुत सारे डेफ से मुलाकात होती मेरी, मेरे दोस्त भी बने, थोड़े मेरे दोस्त भी हैं डेफ। लेकिन ख़ुद से बाहर जाना मिलना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि पढ़ाई भी साथ थी, जॉब भी थी, और भी काम होते हैं। तो मेरे पास दोस्त हैं जिनसे मैं कम्युनिकेट करती हूँ अक्सर। एक मेरी फ्रेंड थी काफ़ी पहले, तब मुझे साइन लैंग्वेज नहीं आती थी, उनसे मेरी मुलाकात हुई हुई थी। तो जब मुझे साइन लैंग्वेज पूरी तरीके से आ गई तो फिर मैंने उन्हें एक बार फिर से कॉल की। जब हम वीडियो कॉल पे साथ थे तो मैं साइन लैंग्वेज में बात कर रही थी और वो हैरान हो गई, तुम्हें कैसे मालूम पूरी साइन लैंग्वेज, इतनी अच्छी बात कर रही हो। तो वो बहुत एक्साइटेड हो गई थी। तो मैंने ये देखा कि डेफ लोगों में अंदर कितनी मुश्किल है उनके लिए कम्युनिकेट करना। किसी भी शॉप चले जाएं, जैसे वो मेरी फ्रेंड है, उसकी अपनी फैमिली में साइन लैंग्वेज उन्हें बहुत कम आती है। वो सिर्फ एक डेफ है, उनकी पूरी फैमिली हेयरिंग है। उनकी बहन भाइयों को थोड़ी बहुत आती है तो कम्युनिकेट कर लेते हैं, लेकिन रिश्तेदार, कज़न्स, उनको तो बिल्कुल भी नहीं आती। तो कितनी कम्युनिकेशन में मुश्किल है। तो अब जैसे मेरी उससे बात हुई तो वो हैरान ही हो गई थी और उसकी एक्साइटमेंट जैसे डबल हो गई थी कि मेरे पास कोई है जिससे मैं कम्युनिकेट करूं। अब मैं ये चाहती हूँ कि इसी तरीके से कल्चर यही फैलता रहे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को साइन लैंग्वेज आए। बिल्कुल ठीक आपने बात कही, जैसे इंटरप्रेटेशन के लिए बहुत ज़रूरी पड़ जाती है। अब जैसे आप बता रही हैं कि आपके ऐप है, मैंने देखा कि मैंने कॉल की, उसमें फ़ौरन से जो है कॉल उठाते हैं, कोई भी इवेंट हो वो करते हैं, इंटरप्रिटेशन करते हैं। मैंने देखा कि सीएम हाउस में भी आपको मैंने इंटरप्रेट करते देखा था, तो इतना ज़बरदस्त आपने इंटरप्रेट किया पूरा इवेंट। तो पीएसएल इंटरप्रिटेशन बहुत ज़बरदस्त काम है। तो आपके लिए चीयर्स कि आपने इतना अच्छा किया और इतनी मेहनत की, तो थैंक यू। तो पीएसएल इंटरप्रिटेशन का शौक़ ठीक है आपको है, आपने काफ़ी मेहनत की, लेकिन अब क्या कुछ ऐसे पॉइंट आया कि आप कहें कि बस अब मैं फुल हो गई हूँ, या अब लेसी महसूस कर रही हूँ कि आगे करना चाहिए या नहीं? देखिए, जो साइन लैंग्वेज है ना, वो कभी भी बोरिंग नहीं हो सकती, मुझे ऐसा लगता है। वो हमेशा आपको एक्टिव रखती है। जैसे कि सॉरी मेरा थोड़ा अटक गया था, आप क्वेश्चन दोबारा कर सकते हैं? पहले जब आप पीएसएल सीख रही थी या आपने सीख लिया, तो किसी ऐसे पॉइंट पे आपको ऐसा लगा कि नहीं बस अब मैं लेज़ी हो गई, मतलब आपको लेज़ीनेस महसूस हुई कि आगे किस तरह से करना है, या आपने ये सोचा कि मुझे नहीं ये करना है और डेफ लोगों की मदद करनी है? तो अब जैसे हमारे पास कनेक्शन ऐप है, उसमें मैं रोज़ाना के बिना पर डेफ लोगों से बात करती हूँ और उनकी इंटरप्रिटेशन में हेल्प करती हूँ। एक शख्स था जिसने हमें कॉल की थी, वो कम्युनिकेट करना चाह रहा था अपनी फैमिली से। तो मैंने ये देखा कि अब जब डेफ लोग, उनकी अपनी फैमिली में उनके लिए सपोर्ट कम है, उनकी अपनी फैमिलीज़ में साइन लैंग्वेज कम है। तो ये बात गलत है, ऐसा क्यों है? अगर सब लोग, हर एक शख्स नहीं सीख सकता साइन लैंग्वेज, लेकिन फैमिली में से उनकी अपनी डेफ लोगों की अपनी फैमिली में तो सीख ही सकते हैं ना। थोड़ी सी भी साइन लैंग्वेज अगर वो यूज़ करें तो इतनी अच्छे तरीके से अपने घर वालों को सपोर्ट कर सकते हैं, अपने मेंबर्स को सपोर्ट कर सकते हैं। अगर सब पूरा माहौल ही लेज़ी हो जाएगा तो फिर किस तरीके से तरक्की करेंगे? किसी की कॉल आई थी हमें ऐप पे कि बैंक जाना है, तो अब देख लें बैंक में कोई इंटरप्रिटेशन नहीं, कहीं स्कूल में इंटरप्रिटेशन नहीं। अगर मैं हूँ रफली, मुझे साइन लैंग्वेज मालूम है, ठीक है, अगर मैं फ़ील करूँ कि छोड़ो लेज़ी, मुझे नहीं आगे करना, या फिर मतलब मैं सुस्ती दिखाऊँ, तो फिर बात गलत है ना। माहौल किस तरीके से बदलेगा? सब लेज़ी हो जाएंगे तो फिर किस तरीके से चेंज आएगा? थोड़ा चेंज ज़रूरी है। अगर फॉर एग्ज़ाम्पल लोग थोड़ी थोड़ी भी कोशिश करें, अगर कोई भी हेयरिंग है शख्स, अगर हम सोचें कि उससे साइन लैंग्वेज पूरी आ जाए, तो कोई भी नई ज़बान सीखना बहुत मुश्किल काम है। आई एक्सेप्ट कि हाँ मुश्किल काम होता है, मुश्किल होती है,
لیکن ہم تھوڑے الفاظ جیسے تھینک یو، ویلکم، سوری، ہاؤ آر یو، اس طریقے کے الفاظ بیسک تھوڑے سے اگر ہم سیکھ لیں، اتنا تو کر ہی سکتے ہیں، تو ہمارا ماحول کتنا جو ہے سپورٹیو ہو جائے گا، کتنا آسان ہو جائے گا ڈیف لوگوں کے لیے. میں نے دیکھا ہے کہ انٹرپریٹرز بہت کم ہیں پاکستان پورے میں، انٹرپریٹرز بہت کم ہیں. میں ایک انٹرپریٹر رف ایگزامپل دیتی ہوں، جیسے کہ 10 ملین ڈیف لوگ موجود ہیں پاکستان میں، اور انٹرپریٹر 10-20 کتنے ہیں؟ ہاں آپ تو کہہ رہی ہیں کہ 10-20، آپ سوچ رہی ہیں کہ 10 یا 20، میں نے تو صرف 3 یا 4 ہی دیکھے ہیں. میں ایز این ڈیف ہوں اور میں نے کتنے انٹرپریٹرس دیکھے؟ 3 یا 4. اب کراچی میں جیسے انٹرپریٹرس موجود ہیں، اب اس طریقے سے لاہور، اسلام آباد اور جگہوں پہ بھی ہونے چاہیے. جی بالکل ٹھیک. تو آپ نے بہت اچھا بتایا، مجھے خوشی ہوئی. تو آپ جب سیکھ رہی تھی PSL، تو آپ کا ایکسپیرئنس کیسا رہا؟ آپ نے کیا آبزرو کیا؟ کوئی ایسے الفاظ جو آپ نے سیکھ رہی تھیں اس وقت، تو اس میں تفصیل اپنی تھوڑی بتائیں، آپ کا ایکسپیرئنس کیسا رہا؟ تو جب میں PSL سیکھ رہی تھی تو میں نے یہ دیکھا کہ ہمارے ہیئرنگ لوگوں کے کلچر میں بھی کچھ ایسے سائنز ہیں جو ہم پہلے سے استعمال کرتے ہیں. فار ایگزامپل جیسے کھانے کا سائن ہے، تو اس طریقے سے پانی کا سائن ہے. یہ کچھ بیسک سائنز ہیں جو کہ پہلے سے ہی ہیں ہمارے کلچر میں بھی. ہیئرنگ لوگ بھی یہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں، لیکن انہیں معلوم نہیں ہوتا کہ یہ کسی ایکچوئل لینگویج کا حصہ ہے. تو اسی طریقے سے میں نے یہ سوچا کہ دیکھو نیچرلی تھوڑی بہت سائن لینگویج سب میں موجود ہی ہے. جی بالکل صحیح بات ہے. تو PSL کے لیے میں نے جو سب سے زیادہ آبزرو کیا، اس میں ایکسپریشنز اور باڈی لینگویج بہت ضروری ہے. یہ بیسک بات ہے. اب جیسے میں رف بولوں کہ میرا ایکسپریشنز نارمل ہوں اور میں کہوں تھینک یو، تو یہ ایکسپریشنز اچھے نہیں لگ رہے نا. اگر میں تھینک یو بول رہی ہوں تو ہمیشہ ہمیں ساتھ میں اسمائل کرنا ضروری ہے، ایکسپریشن دینا ضروری ہے، تاکہ ورنہ بات آپ کی صحیح سے کنوے ہی نہیں ہو پائے گی. اگر میں نے یہ آبزرو کیا ہے کہ کوئی بھی بات ہو رہی ہے، کوئی بھی جملہ ہے، فار ایگزامپل کسی نے مجھے تحفہ دیا، میں اس طریقے سے بولوں تھینک یو، تو یہ ایکسپریشن اچھے ہی نہیں لگ رہے. شاید وہ سوچے گا کہ بھائی اسے شاید تحفہ پسند نہیں آیا، شاید اس کو بات اچھی نہیں لگی. جی جی بالکل صحیح بات، صحیح بات. تو اگر میں ایکسپریشن خوش ہونے والے دوں گی تو ہاں سامنے والا سوچ سکتا ہے کہ ہاں بھائی اسے تحفہ پسند آیا. اگر میں سوری بول رہی ہوں اور میں ہنس رہی ہوں تو وہ شاید سوچے گا کہ اس کے لیے سوری مذاق ہے. ہاں الٹا ہو جائے گا نا. بالکل جی بالکل الٹا ہو جائے گا. اب جیسے میں ایکسپریشن اپنے تھوڑے سے کر لوں گی اور تھوڑا پریشانی دکھاؤں گی کہ بھائی سوری، تو پھر وہ ٹھیک ہے. تو ایکسپریشن اور باڈی لینگویج بہت ضروری ہوتی ہے ساتھ میں. کچھ لوگوں کی باڈی تھوڑی سخت ہوتی ہے، روبوٹک ٹائپ ان کے سائن ہو رہے ہوتے ہیں، تو وہ جو ہے مشکل ہوتا ہے اس میں تھوڑا سا آسانی سے سمجھنا، بات کو کنوے کرنا. تو ایکسپریشنز زیادہ ضروری ہے، باڈی لینگویج ضروری ہے. یہ سب میں نے سیکھا بھی اور آبزرو بھی کیا، اور ہم نے 3 مہینے 4 مہینے انہی اسکلز پہ کام کی کہ ہم نے ایکسپریشن اچھی طریقے سے کس طریقے سے دینے. آواز آپ کے کانوں میں پڑ رہی ہے، آپ نے ایکسپریشنز بھی دینے ہیں، آپ نے باڈی لینگویج بھی دینی ہے، آپ نے دوسری لینگویج میں کنورٹ بھی کرنا ہے. تو یہ 3-4 کام ایک ساتھ ہوتے ہیں جو ایک وقت میں انٹرپریٹرز کر رہے ہوتے ہیں. تو کافی مشکل ہوتا ہے، لیکن یہ کہ پریکٹس کرنا ضروری ہے. اگر ہم پریکٹس نہیں کریں گے تو آبویسلی بھول جائیں گے. جی بالکل صحیح، سچ کہا آپ نے. اب جیسے انٹرپریٹر اور ٹیچر PSL، تو آپ سوچتے ہیں کہ انٹرپریٹر اور ٹیچر ڈفرینٹ ہیں کیسے؟ دیکھیں انٹرپریٹر کا جو کام ہے، کوئی بھی ڈیف شخص ہے یا کوئی بھی ہیئرنگ شخص ہے، آپس میں وہ کمیونیکیٹ کرنا چاہ رہے ہیں، ان دونوں کی کنورسیشن ہے. میرا کام کیا ہے کہ میں سائن لینگویج میں استعمال کر کے، اور جو بھی سائن میں ہو رہا ہوگا اسپیچ میں بتاؤں گی، جو بھی اسپیچ میں ہو رہا ہوگا وہ سائن میں بتاؤں گی. اس میں میرا اپنا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. میں ایک زبان کی طرح وہاں کام کر رہی ہوں، ٹھیک ہے. میرا اپنا کوئی عمل دخل نہیں ہوگا، میرے اپنے خیالات، اپنے آئیڈیاز میں نہیں بتا سکتی.
ادھر جو کنورسیشن ہو رہی ہے وہ ایگزیکٹ جو بتا رہے ہیں میں ایگزیکٹ ترجمہ کر کے بتاؤں گی. جی بالکل جیسے وہ کہہ رہے ہیں وہی سائن سے اسپیچ اور اسپیچ سے سائن کروں گی. استاد کا مطلب یہ ہے کہ ہم سکھا رہے ہیں, کسی کو بتا رہے ہیں. کوئی ہم سے پوچھتا ہے کہ یہ کام کیسے ہوتا ہے یا یہ بات کس طریقے سے, کوئی بھی ہمارے پاس سوال آتا ہے تو ہم اس کو کس طرح سے ہیلپ کرتے ہیں, اسے سکھاتے ہیں, اسے پوری بات بتاتے ہیں. مطلب یہ کہ ہمارا اپنا عمل دخل ہوتا ہے, ہمارا اپنا تعلق اس بات سے ہوتا ہے. ہم کیا سوچتے ہیں, ہمارا اپنا آئیڈیا ہم اگلے شخص کو بتا رہے ہوتے ہیں. ٹھیک, تو انٹرپریٹیشن میں ہم اپنا آئیڈیا عمل نہیں کر سکتے, ہم اپنا آئیڈیا نہیں بتا سکتے. جو بات ادھر ہو رہی ہے دو شخص کے درمیان اسی کو انٹرپریٹ کریں گے. استاد جو ہے اپنے آئیڈیاز دوسرے لوگوں کو بتاتا ہے اور سکھاتا ہے. بیسیکلی پی ایس ایل سکھاتا ہے. اب جیسے پی ایس ایل ٹرینر ہے تو وہ پی ایس ایل لینگویج سکھا رہا ہے, وہ انٹرپریٹ نہیں کر رہا. اور جو انٹرپریٹر ہے وہ ترجمہ کر رہا ہے, بیسیکلی وہ کچھ سکھا نہیں رہا. جیسے پی ایس ایل ٹرینر ہے تو وہ پی ایس ایل سکھا رہا ہے ہیئرنگ لوگوں کو, اور انٹرپریٹر ترجمہ کر رہا ہے انہی کے لیے. آپ نے ٹھیک ہے, یہ آپ نے بات بتائیں. ایک اور سوال میرا یہ تھا منروا آپ سے کہ انٹرپریٹر ٹھیک ہے اور استاد ٹیچر, ہاں ٹھیک ہے, ہمیں معلوم ہے کہ یہ ڈفرینٹ ہیں, لیکن کچھ لوگ سوچتے ہیں کہ انٹرپریٹر برابر ہوتے ہیں استاد کے. نہیں, میں یہ سوچتی ہوں کہ نہیں. اچھا ٹھیک ہے, ہم اس پہ آگے بات کرتے ہیں. پرانی بات ہے, کوئی 6 سال پرانی, 7 سال پرانی, کسی ہیئرنگ خاتون سے میں ملا تھا, نام میں نہیں بتاتا, کسی خاتون سے ملا تھا. تو ان سے سوال کیا تھا کہ بھائی انٹرپریٹر اور استاد سیم ہے, تو ان کا جواب یہ تھا کہ ہاں بالکل ٹھیک, بالکل سیم ہے. ہاں 1 منٹ. تو اب میں نے کسی اور شخص سے پوچھا کہ بھائی ایسی بات ہے دونوں سیم ہوتے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ہاں سیم ہوتے ہیں, اور جو ہے یا پھر استاد کی جو ہے رسپیکٹ زیادہ ہوتی ہے, انٹرپریٹر کی رسپیکٹ زیادہ ہوتی ہے, اس طریقے سے کچھ ڈسکشن. تو اب میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ آپ کیا سوچتے ہیں کہ استاد یا انٹرپریٹر برابر ہوتے ہیں, یا کوئی ایک کی عزت زیادہ ہے کوئی ایک کم ہے, کہ کس طریقے سے ہم سوچ سکتے ہیں؟ اب ایسی بات نہیں ہے, مجھے ایسا لگتا ہے کہ سب برابر ہیں, رسپیکٹ سب کی ہے. اگر ہم دوسروں پہ حکم کریں کہ بھائی ہماری رسپیکٹ کرو تو یہ بات غلط ہے. اب جیسے آپ انٹرپریٹر ہیں, کوئی بھی ڈیف شخص آتا ہے بتاتا ہے تو آپ اسپیچ کر کے بتا دیتے ہیں کہ جملہ ہے وہ اسے سمجھنے میں مشکل ہو رہی ہے, ڈیف شخص کو نہیں پتا کہ بھائی کس طریقے سے ہم نے بات کرنی ہے, تو وہ جواب کیسے دے رہا, نروس ہو رہا ہے. تو انٹرپریٹر بیچارہ نروس ہو جاتا ہے کہ بھائی ڈیف شخص جواب نہیں دے پا رہا تو ہم کیا کریں, میں کیا کروں. تو اس سچویشن میں آپ کیسے کرتے ہیں؟ ہاں ایسے سچویشن پہلے ہو چکی ہے کہ جاب میں کوئی بھی انٹرویو ہو, وہ انٹرویور جو ہے انٹرویوئی جو بھی ڈیف ہوگا اس سے سوال پوچھ رہا ہے اور اسے جواب دینے میں مشکل ہو رہی ہے, تو انٹرپریٹر کی ذمہ داری نہیں ہے کہ وہ اس کا جواب دے. انٹرپریٹر وہاں پہ اس کی ذمہ داری ہے کہ وہ صرف ترجمہ کرے. ان کا انٹرویو ہے کسی کا تو وہ اپنے انٹرویو کی پوری تیاری کر کے آئے. اب جیسے میں انٹرپریٹیشن سیکھ رہی تھی تو اس کے اندر ہمارے پریزنٹیشن میں ہمارے لاز, بس بیسیکلی قانون ہمیں سکھائے گئے تھے, رول سکھائے گئے تھے کہ ہم اپنی طرف سے کوئی بھی بات نہیں بتا سکتے, ہم اپنی طرف سے کوئی بھی ہیلپ نہیں کر سکتے. کوئی بھی یہ بہت سخت رول ہے. میں ایک رف ایگزامپل دیتی ہوں کہ کوئی بھی ہیئرنگ شخص انٹرویو کے لیے جاتا ہے تو وہاں کوئی اس کے لیے بیٹھا ہوتا ہے اس کی ہیلپ کرنے کے لیے, اسے خود ہی سے جواب دینے ہوتے ہیں نا. جو بھی انٹرویور سوال کرے گا اس کو خود ہی جواب دینا ہے. اسی طریقے سے ڈیف لوگوں کے لیے بھی ان کو خود ہی جواب دینا ہے. انٹرپریٹر وہاں پہ ان کی ہیلپ کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوتا, ان کی ترجمہ کرنے کے لیے بیٹھا ہوتا ہے. تو اور بھی اس کے علاوہ رولز ہیں, جیسے کہ رف میں بتاتی ہوں. کسی ڈاکٹر کے پاس گئے, کسی شخص کو معلوم ہے کہ بھائی پیٹ میں درد ہے, سر میں درد ہے, وہ ڈاکٹر کے پاس کیا, انٹرپریٹر نے ہیلپ کر کے اسپیچ کر کے بتا دیا ڈاکٹر کو. ڈاکٹر نے کوئی دوائی پرسکرائب کی, میں نے سائن لینگویج میں وہ بتا دی ڈیف شخص کو.
डेफ शख्स बाद में भूल गया कि क्या दवाई थी। वो मुझसे पूछता है कि भाई दवाई का नाम क्या था, आपको याद है? तो मुझे अलाउ नहीं कि मैं उसे बताऊं कि हाँ उसका टाइम ख़त्म हो गया, अब तो आपका काम नहीं है। जी, एक ये बात कि टाइम ख़त्म हो गया, और दूसरा ये कि मेरी जिम्मेदारी है कि मैं उसकी दवाई याद करूं, उनका अपना काम है ना। जी, तो अब जैसे मेरी ज़िम्मेदारी है कि मैं इंटरप्रिटेशन सिर्फ करूं। अगर उन्हें कोई प्रॉब्लम है, कोई कन्फ्यूजन है, वो डॉक्टर के पास दोबारा जाएं, उनसे पूछें। मैं इस सारे प्रोसेस में उनके लिए इंटरप्रेट करूंगी, हेल्प करूंगी। दोबारा से पूछेंगे, 10 दफ़ा पूछेंगे, मैं 10 दफ़ा उनका तर्जुमा करके उनके लिए सवाल करूंगी। लेकिन उनके लिए उनकी बात याद रखना मेरी ज़िम्मेदारी नहीं है, क्योंकि हम एक लैंग्वेज से दूसरी लैंग्वेज में कन्वर्ट कर रहे होते हैं, तो ये बहुत मुश्किल हो जाता है कि हम हर बात को याद रखें, हर दफ़ा हर चीज़ याद रखें। आवाज़ कान में पड़ रही है, उसे दूसरी लैंग्वेज में चेंज करना है, तो हमारी बॉडी पहले ही बहुत एग्जॉस्ट हो जाती है इस काम में। तो इसलिए हमारा एक और कानून ये भी है कि हम हर इंटरप्रेटर स्विच किया करें, क्योंकि थक जाता है जिस्म। अब जैसे इंटरप्रेटर की जिम्मेदारी नहीं है कि वो हर किस्म की इंफॉर्मेशन जो भी चल रही है वो उसे याद रखे, इसी तरह जिस तरह हम खुद से जो है नहीं कर सकते। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे आपका नाम आमिर है, ठीक है, आप कहीं जाते हैं, किसी शख्स से मिलते हैं, वो आपसे आपका नाम पूछता है। मुझे मालूम है कि आपका नाम क्या है, लेकिन मैं ख़ुद से नहीं बता सकती। मैं आपसे पूछूंगी कि भाई आपसे पूछ रहे हैं आपका नाम क्या है, आप मुझे अपना नाम बताएंगे, फिर मैं उन्हें स्पीच करके बताऊंगी कि ये नाम है। अगर आप मुझे अलाउ करेंगे तो फिर मैं उन्हें बता सकती हूँ, मैं ख़ुद से नहीं बता सकती, ठीक है। ये कानून काफ़ी सख्त होता है इंटरप्रिटेशन के कल्चर में। एक दफ़ा पहले मुझे याद है कि एक प्रोग्राम में हम गए थे, वहाँ पे कोई डेफ शख्स था, मैं नाम नहीं बता रही, तो उसने मुझे कहा कि भाई आपकी साइन लैंग्वेज अच्छी है, दूसरा जो इंटरप्रेटर हैं उनकी साइन लैंग्वेज थोड़ी सी कमज़ोर है, तो जो भी यहाँ पे प्रोग्राम हो रहा है, तो मैं और दूसरा इंटरप्रेटर आपस में स्विच कर रहे थे। तो उन शख्स ने मुझे कहा कि भाई आपके साइन अच्छे हैं, तो आप ही पूरा इवेंट इंटरप्रेट करें। 2 घंटे 3 घंटे का सेशन मैं अकेले किस तरीके से इंटरप्रेट करूं, इंसान थक जाता है। तो उसमें हमारा रूल है कि 20 मिनट में आपको इंटरप्रेटर स्विच करना ज़रूरी है, मस्ट। क्यों? क्योंकि अगर हाँ, दुनिया में रूल है RULE कि 20 मिनट में इंटरप्रेटर चेंज होगा, स्विच होगा। जी, स्विच होगा, बहुत ज़रूरी है। क्योंकि मैं ये बताऊं कि अगर मैं 3 घंटे 2 घंटे PSL कर रही हूँ, इंटरप्रेट कर रही हूँ खड़े, तो मेरा जिस्म भी थक जाएगा। 20 मिनट के बाद इंसान फ्रेश हो जाता है, एक तरीके से रिफ़्रेश हो जाता है, उसे गैप मिल जाता है, तो आप रिस्टोर कर सकते हैं। अगर मैं लंबा सारा सेशन अकेले ही इंटरप्रेट करती जा रही हूँ तो मेरी बॉडी थक जाएगी, मेरा दिमाग थक जाएगा, शायद हो सकता है मैं कोई बात मिस कर जाऊँ, मेरे साइन में मिस्टेक आ जाए, मेरे एक्सप्रेशन साफ ना आ सकें। तो इसलिए ज़रूरी है कि इंटरप्रेटर 20 मिनट में स्विच हो जाए, ताकि वो नया इंटरप्रेटर फ्रेश होगा, एक्टिव होगा, उसके एक्सप्रेशन साफ होंगे। तो ये बहुत ज़रूरी है। ओके, सॉरी, यहाँ से कोई गुजरा है तो मैं डिस्ट्रैक्ट हो गया। तो PSL जो टीचर हैं और जो इंटरप्रेटर हैं, डेफ लोगों को मालूम नहीं कि ये दोनों जैसे कल्चर अलग होते हैं, या फिर टीचर को मालूम नहीं कि इंटरप्रेटर और उनमें क्या फ़र्क है। तो ये प्रॉब्लम किस तरीके से सॉल्व होगी? इसकी प्रॉब्लम सॉल्व करना क्या टीचर्स की जिम्मेदारी है, डेफ लोगों की जिम्मेदारी है, किसकी जिम्मेदारी है? डेफ जिम्मेदार हैं। कौन जिम्मेदार है? इंटरप्रेटर जिम्मेदार हैं कि वो ये अवेयरनेस फैलाएं। देखिए, मैं ये सोचती हूँ कि जिम्मेदार तीनों पार्टीज़ हैं, सब बराबर के हिस्सेदार हैं। अगर मेरा काम इंटरप्रिटेशन है और कोई दूसरा शख्स, उसे मालूम नहीं कि इंटरप्रिटेशन क्या होती है या किस तरीके से होती है, तो उसे बताना, उसे समझाना, कल्चर क्या है बताना ज़रूरी है। वो बराबर हो गया सिखाने के, ठीक है। अगर उसे समझ नहीं आएगा तो मेरी प्रॉब्लम, मेरी ज़िम्मेदारी मैंने पूरी नहीं की, मैंने अपने हिसाब से अवेयरनेस नहीं फैलाई। कोई टीचर है, उससे कोई शख्स पूछता है कि भाई
कोई भी क्वेश्चन है कि कल्चर दोनों डिफरेंट कैसे हैं, इंटरप्रिटेशन और टीचिंग, तो उसके लिए भी ज़रूरी है कि वो बताए, शेयर करे मालूमात। कोई किसी डेफ शख्स से भी पूछता है कि भाई इन दोनों में फ़र्क क्या है, तो उससे भी ज़रूरी है कि वो बताए। तो बात यह है कि तीनों को पता होना ज़रूरी है और तीनों को शेयर करना ज़रूरी है, ताकि ये इंफॉर्मेशन शेयर हो सके और नॉलेज बढ़ सके। जब अवेयरनेस नहीं होगी तो किस तरीके से मालूम होगा? मुझे मालूम है, आपको मालूम है, कोई डेफ हमें देख रहा है, उसे मालूम है, तो वो शेयर ज़रूर करें। अब जैसे इंटरप्रिटेशन में हमने देखा कि डेफ लोग सब बराबर नहीं है। अब जैसे कोई ज़्यादा कोई कम, मैं ये इस तरीके से कह सकता हूँ कि कुछ लोग ज़्यादा सवाल जवाब करते हैं, मालूमात ज़्यादा रखते हैं, समझ ज़्यादा रखते हैं, यूँ कह लें कि एक्सपर्टीज़ रखते हैं। तो कुछ लोग इतनी नहीं रखते। नहीं, मैं ये सोचती हूँ कि हेयरिंग और डेफ बराबर हैं, ठीक है। सिर्फ एक डिफरेंस है ये कि स्पीच डिफरेंट है, उनकी लैंग्वेज डिफरेंट है। हमारा दिमाग सेम, आंखें सेम, कान सेम, ज़बान सेम, जिस्म सेम, सिर्फ एक डिफरेंस है लैंग्वेज का। ठीक, आपकी बात ठीक है। मैं ये कह रहा हूँ कि जैसे डेफ लोग हैं आपस में बात करते हैं, तो कोई शख्स जो है वो ज़्यादा सवाल जवाब करता है, ज़्यादा सीखता है, ज़्यादा एक्टिव रहता है, उसकी मालूमात ज़्यादा होती है। कोई शख्स ऐसे होते हैं रिजर्व्ड होते हैं, या बात कम करते हैं, या मालूमात भी कम रखते हैं, ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते। तो हम यूँ कहें कि कोई लोग ज़्यादा एक्सपर्ट हैं, कोई लोग बहुत कम हैं समझ बूझ में। तो आप क्या सोचती हैं, ऐसा होता है? मैं सोचती हूँ कि शायद ज़्यादा समझदार लोग भी हैं और कम कैपेसिटी वाले लोग भी हैं। इसी तरीके से हेयरिंग कल्चर में भी तो होता है, क्योंकि कुछ लोग बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट होते हैं, बहुत ज़्यादा समझदार होते हैं, कुछ लोग बेवकूफ़ भी होते हैं। बिल्कुल ठीक, आपकी बात बिल्कुल सही। तो जैसे डेफ हैं, कोई भी हेयरिंग है कल्चर अंदर पाकिस्तान में, आप क्या सोचती हैं कि डिफरेंस है डेफ कल्चर और हेयरिंग लोगों के कल्चर में अंदर पाकिस्तान में, क्या डिफरेंस है? तो मैंने देखा है कि डेफ लोग का कल्चर थोड़ा सा डिफरेंट है, ये बात है। एक्टिविटीज़ भी थोड़ी डिफरेंट होती हैं। बराबर इसके के डेफ लोग जो हैं बहुत एक्टिव होते हैं और हेयरिंग लोग थोड़े से निस्बतन लेज़ी होते हैं, क्योंकि डेफ लोगों की बॉडी हर वक्त काम कर रही होती है, उन्हें हर वक्त साइन लैंग्वेज इस्तेमाल करनी होती है, तो लेज़ी वो नहीं होते। हेयरिंग लोग जबकि बैठ के आराम से अपनी बात पूरी कन्वे कर लेते हैं, तो उनके लिए आसान होता है। हाँ, डेफ लोग बहुत मतलब अपने जिस्म हिलाते रहते हैं, तो वो ज़्यादा एक्टिव रहते हैं। और मैं सोचूं क्या हो सकता है, जैसे रफली मैं अगर बताऊं कि डेफ शख्स जो है फेस टू फेस बात करते हैं लोग, कोई दूसरी तरफ खड़े होकर साइन कर रहा है, तो उसके लिए दोनों ग्रास्प करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, उसको एक पे फोकस करना है। हेयरिंग लोगों में अक्सर औकात ऐसा भी हो जाता है कि अगर दो लोग भी बात करें तो वो दोनों आवाज़ें ऑब्जर्व कर लेते हैं। एक फ़न बात यह है कि जैसे कोई डेफ शख्स दूर खड़ा हुआ है, तो कोई हेयरिंग शख्स दूर खड़ा हुआ है, तो वो चिल्ला रहा है, चीख रहा है, तो उसको बता रहा है क्या बात है भाई, क्या हुआ क्या हुआ, बात समझ नहीं आ रही। लेकिन डेफ कल्चर में यह है कि अगर आप दूर पे खड़े हुए तो साइन करके बहुत आसानी से समझ जाएंगे। हाँ हाँ, बिल्कुल ठीक, बात बिल्कुल सही है, मज़े की बात है। जैसे इंटरप्रेटर कोई खड़ा हुआ है, आपस में बात कर रहे हैं, कोई हेयरिंग शख्स उन्हें देखता है, तो इंटरप्रेटर भाई स्पीच करके बोलते हैं कि भाई क्या मसला है, आप हमें देख रहे हैं। तो आप हेयरिंग हैं लेकिन आपको साइन लैंग्वेज आती है, तो दूसरे लोग देख के परेशान हो जाते हैं, हैरान हो जाते हैं। तो ये बात है। वीडियो थोड़ी सी अटक गई है, आप साइन थोड़ा सा आराम से करें प्लीज़। ओके, तो जैसे कोई डेफ शख्स आपके साथ खड़ा है, फॉर एग्जांपल आप खड़ी हैं, उनके साथ आपस में आप लोग कन्वर्स करें, बात करें, कोई भी तीसरा हेयरिंग बंदा आता है, देखता है कि भाई ये क्या बात हो रही है, यहाँ पे क्या चल रहा है, तो आप तो सुन सकती हैं। आप उन्हें पूछेंगे भाई क्या आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई बात है, तो हेयरिंग शख्स कोई तीसरा बंदा कंफ्यूज हो जाएगा कि भाई आप बोल सकती हैं फिर भी आप साइन लैंग्वेज इस्तेमाल कर रही हैं। हाँ, ऐसा होता है। दूसरे लोग थोड़े परेशान हो जाते हैं। जैसे मेरी बहन है, मैं उससे थोड़ी बहुत साइन लैंग्वेज सिखाती हूँ कि कोई भी हम प्रोग्राम वगैरह में जाएँ, कोई भी इवेंट में जाएँ,
تو ہم لوگ آپس میں پرائیویٹلی بات کر سکیں, کوئی اور نہیں دیکھ پاتا, کوئی اور سمجھ نہیں پاتا. کوئی ڈیف شخص دیکھے تو شاید ہماری بات سمجھ جائے, لیکن کوئی بھی ہیئرنگ لوگ ہیں تو وہ تو دیکھ کے پریشان ہو جاتے ہیں کہ ہیں یہ کیا چل رہا ہے. اب جیسے میری دوست ہیں, میری ٹیچر بھی ہیں عالیہ, ان کے ساتھ میں گئی تھی شاپنگ کے لیے, تو ہم لوگ سائز پہ بحث کر رہے تھے کہ بھائی ہمیں کون سا سائز لینا چاہیے, میڈیم لینا چاہیے, اسمال لینا چاہیے. تو ہم لوگ آپس میں ڈسکس کر رہے تھے, تو شاپ کیپر انسسٹ کر رہا تھا کہ بھائی آپ یہ فلاں سائز یا فلاں کلر ضرور لیں. تو ہم نے انہیں کہا کہ بھائی آپ ہمیں ڈیسائیڈ کرنے تھے نا, تو ہم لوگ آپس میں سائن لینگویج میں بات کرنے لگے کہ بھائی کیا صحیح ہے, کیا نہیں صحیح, کیسے ہونا چاہیے, کیسے نہیں ہونا چاہیے. تو وہ شاپ کیپر کافی پریشان ہو گیا تھا, نروس ہو گیا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے. ہم لوگ آپس میں پرائیویٹلی بات کر کے اور پھر ہم نے انہیں کہا کہ بھائی یہ والا دے دو ہمیں. ہاں یہ ٹھیک ہے, اب انہیں آواز نہیں آ رہی, آپ لوگ سائن کر کے آرام سے بات کریں, یہ ٹھیک ہے, یہ فائدہ ہے. ہاں یہ ایک فائدہ ہے بہت اچھا ہمارے لیے. ہاں دیکھیں کتنی چالاکی کی بات ہے, آپ لوگ سائن لینگویج اپنے پرائیویٹ لینگویج جیسے بن گئی, ٹینشن فری ہو کے بات کرتے ہیں. جیسے ہمارے درمیان کی بات ہے, کوئی اور نہیں دیکھ سکتا. یس یس بالکل. تو آپ کا ایم کیا ہے کہ سب ڈیف لوگ ہم آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں کہ پہلے آپ نے PSL سیکھی سمجھی, آپ اب انٹرپریٹر بن گئی ہیں, تو اب آپ آگے کیا سوچتی ہیں کہ آگے کیا آپ کا گول ہے, کیا ایم ہے؟ اچھا, میں یہ سوچتی ہوں کہ پہلے مجھے بالکل معلوم نہیں تھا کہ ڈیف کلچر کس طریقے سے ہیں, ان کی کیا تکلیفیں ہیں ڈیف لوگوں کی, پہلے مجھے بالکل معلوم نہیں تھا. لیکن اب میں خود دیکھتی ہوں, میرے پاس پروف ہے ایک طرح سے کہ اگر میں لیزی ہو جاؤں گی تو آگے کس طریقے سے کام ہوگا. فار ایگزامپل میرا ایم یہ ہے کہ ہمیں اور ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو ہیلپ کریں. صرف ڈیفنس نہیں, ہمارے پاس بلائنڈ بھی ہیں, ہمارے پاس فزیکل امپیئرمنٹ بھی ہے. ہمیں ضروری ہے کہ ہم سب کے لیے ایکولی کام کریں. اب جیسے میں یہ سوچوں کہ صرف ڈیف لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے, بلائنڈ کی نہیں کرنی, تو ایسی کوئی بات نہیں ہے. اب فزیکل امپیئرمنٹ لوگوں کو کتنی مشکل ہوتی ہے کہ کوئی بھی ایسی بلڈنگ میں جانے کی جہاں پہ ریمپ نہ ہو. اس طریقے سے ڈیف لوگوں کو کمیونیکیٹ کرنے میں بات ہو رہی ہے, مشکل ہو رہی ہے. تو بات تو وہی آ گئی کہ کسی شخص کو کسی چیز میں مشکل ہے, کسی شخص کو کسی چیز میں مشکل ہے. ہماری ضرورت یہ ہے کہ ہم ان سب کی برابری میں ہیلپ کریں. اگر کوئی ڈیف شخص بھی یہ دیکھتا ہے کہ کوئی فزیکل امپیئرڈ کو مشکل ہو رہی ہے, تو آپ جا کے انہیں ہیلپ آفر کر سکتے ہیں. اسی طریقے سے دوسری ڈسیبلٹیز بھی آپس میں ایک دوسرے کی ہیلپ کر سکتے ہیں. اگر میں صرف ایک نارمل شخص ہوں, میں سن سکتی ہوں, دیکھ سکتی ہوں, بول سکتی ہوں, تو کیا صرف میری اکیلے کی ذمہ داری ہے کہ میں سب کا دھیان رکھوں؟ نہیں, جو ہیئرنگ ہے, ڈیف ہیں, فزیکل امپیئرڈ ہیں, ان سب کی بھی ذمہ داری ہے کہ سب ایک دوسرے کا بھی خیال رکھیں اور ماحول کا بھی خیال رکھیں. جی بالکل صحیح بات آپ نے کی, بہت اچھا لگا. تھینک یو, آپ ہمارے ڈسکشن میں آئیں اور مجھے بہت خوشی ہوئی. آپ سب ڈیف ہمیں دیکھ رہے تھے, اب ہم کوشچن آنسرز لے لیں. اوکے لے لیتے ہیں. اوکے تو میں نے چیٹ کھول دی ہیں, جو بھی کوشچن کرنا چاہتا ہے وہ اپنے ہینڈ ریز کر سکتا ہے, اور ان کو ویلکم ہے کہ وہ آئیں. کوئی بھی ادھر ادھر کی بات نہیں کریں گے, جو بھی آپ کو کوئی لیجٹ سوال کرنا ہے وہ آپ کر سکتے ہیں. اوکے, میں دیکھ رہا ہوں کہ ایک سوال آیا ہے. اوکے ٹھیک ہے. ویلکم سمرا, ویلکم. ہیلو ہیلو, السلام علیکم. ٹھیک ہیں آپ سب؟ ٹھیک ہیں جی بالکل ٹھیک. اوکے تو میرا تعلق پاکستان سے ہے, میں کراچی میں ہی رہتی ہوں. میرا نام سمرا ہے. تو میں یہ چاہتی ہوں, سوال کرنا چاہتی ہوں تھوڑا سا, کہ میں یہ سوچ رہی تھی کہ پاکستان ٹھیک ہے, لیکن باہر دنیا میں دوسرے ممالک میں
میں چاہتی ہوں کہ میں اور پڑھوں سیکھوں ان کی لینگویج سیکھوں. جیسے ہمارے پاس اردو ہے, انٹرپریٹیشن موجود ہے یہاں پہ, لیکن ان کی لینگویج میں چاہتی ہوں کہ میں سیکھوں دوسری لینگویجز وہاں پہ. لیکن ہیئرنگ ٹیچرز ہیں, ہیئرنگ پڑھاتے ہیں. اب یہاں پہ تو فائدہ ہے کہ ہم لوگ اپنے انٹرپریٹر سے سیکھ لیتے ہیں, لیکن ان کی لینگویج ہی بالکل ڈفرینٹ ہے. تو اب یہاں پہ ہم لوگ نوٹس لیتے ہیں, کوئی بھی بات کرتے ہیں اپنی زبان میں ہوتی ہے تو وہ سمجھ جاتے ہیں. تھوڑی سی ویڈیو اٹک رہی ہے. اوکے, تو باہر ممالک میں بہت سارے ملک میں اپنی اپنی سائن لینگویج موجود ہیں, اور اسکول بھی موجود ہیں. پاکستان کے اندر بھی ڈیف اسکول موجود ہیں. اس طریقے سے دوسرے ممالک میں بھی اپنے اپنے ڈیف اسکولز موجود ہیں, یونیورسٹیز بھی ہیں. لیکن اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ اپلائی کریں, آپ سیکھیں, تو آپ کر سکتی ہیں. لیکن ایک بات یہ ضروری ہے کہ سب ممالک میں ان کی سائن لینگویج بھی الگ ہے. جیسے امریکہ میں ASL استعمال ہوتی ہے, انڈیا میں ISL استعمال ہوتی ہے. تو اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ سیکھیں نئی سائن لینگویج بھی, تو ٹھیک ہے, آپ جوائن کر سکتی ہیں, اپلائی کر سکتی ہیں. آن لائن سب کچھ موجود ہے, ایک اسکل کی برابر ہے. نئی لینگویج سیکھنا بہت اچھی بات ہے. باہر بھی بہت سارے اسکولز ہیں, آپ بالکل جوائن کریں. ٹھیک ہے, یہ بات میں سمجھ گئی. لیکن میں چاہتی ہوں کہ وہ میں سیکھوں تو یہاں پہ ہماری انٹرپریٹر ہیلپ کرے. تو کیا یہ مشکل ہے؟ صحیح ہے, PSL میں انٹرپریٹ ہو سکتا ہے برابر. اب آپ دیکھ سکتی ہیں مجھے؟ میں دیکھ سکتا ہوں, بالکل صحیح صاف آ رہی ہے. شاید میرے انٹرنیٹ کا پرابلم ہے. ہاں بولیے منروا, بولیے. آپ مجھے دیکھ سکتی ہیں؟ نہیں, ابھی بھی اٹک رہا ہے. اوکے سمرا, آپ بے شک چھوڑ دیں, ہم جو ہیں آپ کو جواب دیتے ہیں. اوکے, میں جواب دے دیتی ہوں. میرے خیال سے وہ پوچھ رہی تھیں کہ سائن لینگویج لرن کر رہے ہیں یا کوئی اور لینگویج لرن کر رہے ہیں تو ہم ان کی انٹرپریٹیشن میں ہیلپ کریں. جی جی بالکل, یہی سوال کر رہی تھی. اردو سے انگلش ٹرانسلیٹ کرنا وہ پاسبل ہے؟ جی ہاں, اردو اور انگلش دونوں پاسبل ہے ٹرانسلیٹ کرنا. لیکن اب جیسے سائن لینگویج ہر ملک کی ڈفرینٹ ہے, اس طریقے سے اسپوکن لینگویج بھی ہر ملک کی ڈفرینٹ ہیں. فار ایگزامپل انگلش ہے, ٹھیک ہے, ہم لوگ انٹرپریٹ کر سکتے ہیں کیونکہ ہم لوگ یہاں پہ انگلش سیکھتے ہیں, بولتے ہیں, پڑھتے ہیں. انگلش اردو ہم دونوں لینگویج کر لیتے ہیں انٹرپریٹ. اب جیسے جرمنی ہے, ان کی لینگویج بالکل ہی ڈفرینٹ ہے, جرمن ہے, تو وہ ہم انٹرپریٹ نہیں کر سکتے کیونکہ وہ لینگویج ہی الگ ہے, اسپوکن لینگویج الگ ہے. اگر انگلش میں کوئی کورس ہے, اردو میں کوئی کورس ہے, تو ہم لوگ آف کورس آپ کی انٹرپریٹ کرنے میں ہیلپ کر سکتے ہیں. ایک اور سوال آیا ہے. ہیلو, ویڈیو اٹک رہی ہے, آپ مجھے دیکھ سکتے ہیں؟ جی ہاں, دیکھ سکتے ہیں. میرے خیال سے انٹرنیٹ کا پرابلم ہے, مجھے دیکھنے میں مشکل ہو رہی ہے. منروا, آپ انٹرپریٹر ہیں, آپ نے اپنی تفصیل بتائی مجھے, میں نے سب کچھ سیکھا, بہت خوشی ہوئی. اب جیسے کوئی بھی ڈیف کام کے لیے, جاب کے لیے جاتا ہے تو ادھر سوال جواب انٹرویو ہوتا ہے ان سے. تو اب جیسے انٹرپریٹر, کوئی ہیئرنگ شخص لمبا بات کر رہا ہے اسپوکن, اور انٹرپریٹر شارٹ کر کے سائن میں بتا دیتا ہے. یا سائن لینگویج میں کوئی ڈیف لمبی بات کر رہا ہے اور انٹرپریٹر شارٹ کر کے تھوڑا سا بتا دیتا ہے. یا پھر انٹرپریٹر یہ سوچے کہ بھائی یہ جواب اس نے ٹھیک نہیں دیا, تو وہ خود سے اس میں ایڈ کر کے بتا دیتا ہے. تو ایسی کوئی بات ہوتی ہے, کیا سین ہے؟ تو نہیں, ایسا الاؤ نہیں ہے. اس کے بارے میں بہت سخت رول ہے کہ ہم خود سے کچھ ایڈ نہیں کر سکتے. کوئی بھی ڈیف شخص جو بات کر رہا ہے, ہم ایز اٹ از انٹرپریٹ کر کے بتائیں گے. اور کوئی بھی اسپوکن لینگویج میں جو بھی بات کر رہے ہیں, ہم وہ ایز اٹ از سائن لینگویج کر کے بتائیں گے. ٹھیک ہے, میں خود سے کچھ بھی نہیں بتا سکتی بیچ میں, ہمیں الاؤ نہیں ہوتا. اوکے, کوئی بھی سوال آپ سے کر رہا ہے, جواب آپ دے رہے ہیں, تو وہ کنورسیشن آپ دونوں کے درمیان ہے, میں اس کا حصہ نہیں ہوں, میں صرف انٹرپریٹ کر رہی ہوں.
تو جیسے سوال جواب ہو رہے ہیں اس میں ڈیف شخص کو چاہیے خود ہی آٹومیٹکلی کہ وہ خود ہی اپنے پیر پہ کھڑا ہو، اپنے مطلب معلومات اپنی اتنی بڑھائے. تو انہیں لیزی ہو کے نہیں آنا چاہیے کہ میرے ساتھ تو انٹرپریٹر ہوگا تو میری تو مسئلہ حل ہو جائے گا، وہی ساری ہیلپ کر دے گا. ایسے نہیں. تو ڈیف لوگوں کو چاہیے کہ وہ اپنی ذمہ داری کا احساس کریں اور خود ہی کھڑے ہو جائیں. بات اچھی، بالکل مجھے بہت خوش ہوئی. ایک اور سوال تھا کہ ایپ جیسے ہے ہمارے پاس کنیکچر کا ایپ میں جانتا ہوں، تو اس کا انٹرنیٹ کا پے کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے. جیسے فیس بک پہ ہم لوگ کر رہے ہیں کال یا انسٹاگرام پہ کال کر رہے ہیں تو وہ آسان رہتا ہے. انٹرنیٹ کے لیے الگ سے پیسے دینا، ان کے پیکیجز ہوتے ہیں، اس کے پیکیج نہیں ہوتا. تو ایپ پہ ہم کال کریں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ ہم پے کریں. فیس بک پہ ہم اگر کریں کال تو وہ نہیں چل سکتا. دیکھیں آپ لوگ واٹس ایپ کا پے کرتے ہیں انٹرنیٹ ہے نا، فیس بک کا پے کرتے ہیں، اسی طریقے سے آپ اس کا بھی پے کر سکتے ہیں ایپ کے لیے. اگر آپ کو فیس بک مسٹ استعمال کرنا ہے تو آپ اس کے لیے پے کرتے ہیں نا. اگر آپ کو انسٹاگرام مسٹ استعمال کرنا ہے تو آپ اس کے لیے بھی پے کرتے ہیں. تو اگر آپ کو ایپ بھی مسٹ استعمال کرنا ہے تو آپ اس کے لیے بھی پے کر سکتے ہیں. اب جیسے کنیکٹر ایپ ہے، پہلے ہم لوگ شروع میں پیسے چارج کیا کرتے تھے، لیکن ہمیں ڈیف کمیونٹی سے کافی اس بات کا پتہ لگا کہ انہیں بہت مشکل ہو رہی ہے کہ انٹرنیٹ پیکیجز کے لیے بھی پے کریں اور پھر ایپ کے لیے بھی پے کریں. تو پھر ہم نے ایپ چینج کر کے فری کر دیا، فری آف کاسٹ ہے وہ ایپ. اب جیسے میں انٹرپریٹر ہوں، میں بیٹھی ہوں پورا دن میں محنت کر رہی ہوں، آپ کی ہیلپ کر رہی ہوں کمیونیکیٹ کرنے میں، ٹھیک ہے، محنت کر رہی ہوں نا. اب پورا دن ہم لوگ بیٹھے ہیں ہیلپ کرنے کے لیے، انٹرپریٹ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، اور آپ فری ایپ استعمال کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی پرسنل کوئی محنت نہیں ہے. کیا آپ ہمیں پے کر رہے ہیں؟ نہیں. صرف آپ کو ایک انٹرنیٹ پیکیج پے کرنا ہے، وہ بھی اپنے لیے. اس کا فائدہ کس کو ہوگا؟ ہمیں ہوگا. فائدہ آپ کو ہوگا نا. فائدہ کس کا ہے؟ فائدہ میرا ہے؟ نہیں، فائدہ آپ کا ہے نا. آپ کو ضرورت ہے نا، آپ کا فائدہ ہے. اوکے ٹھیک، بہت صحیح. آپ کے ٹائم پورا ہوتا ہے، اب آپ چھوڑ سکتے ہیں، چارٹ چھوڑ سکتے ہیں پلیز. تھینک یو، تھینک یو. اوکے، آج کا انٹرویو پورا ہوا. ہم اور سوال نہیں لے سکتے کیونکہ ٹائم مکمل ہو چکا ہے. منروا، تھینک یو ویری مچ، آپ نے ہمیں جوائن کیا، ہمیں بہت خوشی ہوئی. تھینک یو بہت، آپ نے مجھے بلایا. میں بہت پراؤڈ محسوس کر رہی ہوں کہ میں یہاں پہ ہوں. میری اتنی محنت اور اتنی کام رنگ لایا اور آپ لوگ میری اتنی رسپیکٹ کرتے ہیں، مجھے بہت خوشی ہوتی ہے. میں یہی چاہتی ہوں کہ آگے بھی ماحول ہمارا اسی طریقے سے چینج ہوتا رہے اور لوگ ہیلپ کرنے کے لیے ایک دوسرے کی آگے بڑھیں. کلیپس کلیپس. تھینک یو، اللہ حافظ. میں نے کمنٹس میں دیکھا منروا ہمارے ساتھ تھیں آج لائیو میں. ہمارا ٹاپک تھا بیکمنگ PSL انٹرپریٹر. تو میں نے دیکھا، ہم سب نے دیکھا کہ منروا نے کتنی محنت کر کے کام کیا. اب جیسے پے کرنا ہے کوئی بھی کام، کس کی ذمہ داری ہے؟ ڈیف لوگوں کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ سیکھیں اور آگے بڑھیں. انٹرپریٹرس کا کام ہمارے لیے انٹرپریٹ کرنا ہے، اور انہوں نے اتنی محنت کی. اور اب جیسے ایپ ہے اس میں ہم سب کے لیے کتنی سہولت ہے کہ کوئی بھی ان پرسن انٹرپریٹیشن ہے، کتنی زبردست ہوتی ہے. اب یہ کیا بہت آسانی سے مل جاتا ہے؟ نہیں، محنت ہے. تو پاکستان میں، سب دنیا میں سب لوگ دیکھیں کہ کتنا اچھا کام ہو رہا ہے، اور اسے شیئر ضرور کریں. بیسیکلی یہ اس طریقے سے جیسے سورج کی روشنی ہے اور سب پہ پڑے اور سب انلائٹن ہو جائیں. تھینک یو، اللہ حافظ.